یشوع میں آپ سب کی سلامتی ہو. اب بھی جو ہم مسیح خدمت کے لیے زبور گانے جا رہے ہیں وہ جو تھوڑے بہت سیمی کلاسیکل کی نالج رکھتے ہیں تو یہ زبور گائکی کے متعلق ٹیکنیکل ہے اور یہ وہی سمجھ سکتے ہیں اور جن کو خدا نے تھوڑی بہت گائکی کی سمجھنے کی توفیق دی ہے اور اس زبور کو سننے میں تو عام کو بھی بہت مزہ آئے گا لیکن جو اس کی ٹیکنیکل چیزیں ہیں جو اس میں وہ جو گائکی کو اچھے سے سمجھتے ہیں یا تھوڑی بہت نالج رکھتے ہیں تو ٹیکنیکل چیزیں انہی کو سمجھ آئیں گی اور جو سمجھتے ہیں تو میں اس میں کوشش کروں گا کیونکہ افضل تو خدا ہی ہے اور خداون کے فضل سے جتنی بھی مجھ سے کوشش ہوگی میں کروں گا اور مسیح لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے یہ زبور. اپنی نہ مینوں دے سزا.